خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع لا تجوز في الأضاحي: العوراء بين عورها، والمريضة بين مرضها، والعرجاء بين ضلعها، والكسير التي لا تنقى. قال: قلت: فإني أكره أن يكون في السن نقص. فقال صلى الله عليه وسلم: ما كرهت فدعه ولا تحرمه على أحد. رواه أبو داود. محترم سامعین اکرام و ناظرین اکرام، اللہ رب العالمین کی عبادتوں میں سے ایک عظیم عبادت قربانی بھی ہے، جو اللہ رب العالمین کی تقرب حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. انسان اس کے ذریعے اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرتا ہے. قربانی کا دن وہ عظیم الشان دن ہے. قربانی کا دن ایک ایسا عظیم دن ہے جس دن تمام مسلمانان عالم، پوری دنیا کے مسلمان، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، جو اللہ رب العالمین کے خلیل ہیں، اللہ رب العالمین کے دوست ہیں، ان کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے صرف لاکھوں جانوروں کو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے قربان کرتے ہیں. تو قربانی کرنا اللہ رب العالمین کے تقرب کا بہت بڑا ذریعہ ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قربانی میں کون سا جانور لیا جائے، قربانی کے لیے کون سے جانور خریدے جائیں، قربانی کن جانوروں کی قربانی جائز و درست ہے. تو آئیے اس بارے میں حدیث کی طرف رجوع کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اربع لا تجوز فی الاضاحی، کہ چار طرح کے جانور ایسے ہیں کہ جن کی قربانی جائز و درست نہیں ہے، ان کی قربانی کرنا ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا: ان میں سے پہلا قسم کا جانور وہ ہے، العوراء بین عورها، کہ ایسا اندھا جانور جس کا اندھا پن بالکل ظاہر اور واضح ہو، اس کا اندھا پن بالکل نمایاں ہو، تو ایسے جانور کی قربانی کرنا ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے. اسی طرح پھر اللہ کے رسول نے آگے فرمایا: والمریضۃ بین مرضها، اسی طرح ایسا بیمار جانور جس کی بیماری بالکل ظاہر و باہر ہو، جس کی بیماری بالکل واضح ہو، تو ایسا بیمار جانور جس کی بیماری واضح ہو، اس کی قربانی کرنا بھی ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا: والعرجاء بین ضلعها، اسی طرح ایسا لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن بالکل ظاہر اور واضح ہو، تو جو ایسا لنگڑا جانور ہو جس کا لنگڑا پن بالکل ظاہر و واضح ہو، تو اس کی قربانی کرنا ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے. اسی طرح چوتھا جانور اللہ کے رسول نے فرمایا: والکثیر التی لا تنقا، کہ ایسا کمزور و لاغر جانور کہ جس کے ہڈیوں میں گودا نہ ہو، یعنی جس کی ہڈیوں میں گوشت نہ ہو، انتہائی کمزور جانور ہو، تو ایسا جانور بھی ہمارے لیے
قربانی کرنا جائز و درست نہیں ہے۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ چار طرح کے جانوروں کی قربانی کرنا ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے۔ پہلا جانور کہ جو اندھا ہو اور اس کا اندھا پن بالکل ظاہر و واضح ہو، اسی طرح دوسرا وہ جانور جو مریض ہو اور اس کا مرض بالکل ظاہر و واضح ہو، اسی طرح تیسرا وہ جانور جو لنگڑا ہو اور اس کا لنگڑا پن بالکل ظاہر و واضح ہو، اور چوتھا وہ جانور جو بیمار ہو اور کمزور و لاغر ہو کہ اس کے جسم پر بالکل گوشت نہ ہو، گوشت نام کی اس کے جسم پر کوئی چیز نہ ہو۔ تو ان چاروں جانوروں کی قربانی کرنا ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے، اللہ کے رسول نے ہم کو اس سے منع فرمایا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ قال قلت، پھر میں نے کہا کہ اللہ کے رسول انی اکرہ ان یکون فی السن نقص، کہ میں اس بات کو ناپسند کرتا ہوں کہ میں ایسے جانور کی قربانی کروں کہ جس کے دانت میں نقص ہو، جس کے دانت میں کسی قسم کا نقص ہو تو میں اس بات کو ناپسند کرتا ہوں کہ اس جانور کی قربانی کرو۔ پھر اللہ کے رسول نے فرمایا ما کری تفدعہو، تم جس بات کو ناپسند کرتے ہو اس کو تم چھوڑ دو، تم جس چیز کو ناپسند کرتے ہو یعنی جس جانور کو تم ناپسند کرتے ہو، جو جانور تمہیں پسند نہیں ہے تم اسے چھوڑ دو۔ پھر اللہ کے رسول نے آگے فرمایا ولا تحرمہ علی احد، لیکن کسی دوسرے کے لیے اس کو حرام نہ کرو، کسی دوسرے کے لیے اس جانور کو حرام نہ کرو۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ سامعین اکرام، تو لہذا پتا کیا چلا کہ چار طرح کی قربانی، چار طرح کے جانوروں کی قربانی کرنا ہمارے لیے جائز و درست نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ قربانی کے جانور کی آنکھ اور کان اچھی طرح دیکھ لیے جائے، یعنی جب قربانی کے جانور کی خرید و فروخت کی جائے تو اس کا کان اور اس کی آنکھ بالکل اچھی طرح دیکھ لیا جائے۔ اس لیے کہ اس کی حکمت اور علت یہ بیان کی جاتی ہے کہ جانوروں میں جو اکثر بیماری ظاہر ہوتی ہے وہ آنکھ اور کان کے ذریعے ہی ظاہر ہوتی ہے۔ جس طرح ہم اپنے لیے کسی بھی جانور کا یا کسی بھی دوسری چیز کا انتخاب کرتے ہیں تو ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی عیب نہ ہو، وہ چیز بالکل صاف ستھری ہو، تو اسی طرح جب ہم اللہ رب العالمین کے راستے میں قربان کریں گے تو ہمارے اوپر یہ چیز بدرجہ اولا واجب ہوتی ہے کہ ہم ایسے جانور کا انتخاب کریں جس میں کوئی عیب نہ ہو۔ اسی طرح ایک اور مسئلہ میں یہاں پر بیان کر دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ جو بھی قربانی کا جانور خریدیں اس کا مسنہ ہونا، اس کا داتا ہونا ضروری ہے۔ اس لیے کہ مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے رسول نے بیان فرمایا لا تذبحوا الا مسنہ، کہ صرف داتا جانور ہی کی قربانی کی جائے گی۔ اب اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتے ہوئے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسی طرح ہم تمام لوگوں کو ریاکاری اور نمود سے بچائے۔ اس لیے کہ آج کل دیکھا یہی جاتا ہے کہ بہت سے مسلمانوں کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ قربانی اسی لیے کیا جائے، جانور صرف اسی لیے خریدے جائیں تاکہ ہمارا مقصد ہماری شہرت ہو، تاکہ ہمارا نام ہو کہ فلاں صاحب نے اتنے بکرے خریدے ہیں اور اتنے بکرے خریدے ہیں اور اتنے کا خریدا ہے۔ یہ چیز بالکل جائز و درست نہیں ہے، لیکن آج ہمارے معاشرے میں اس کی ہوا بالکل پھیل چکی ہے۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین، یہ چیز اس لیے جائز و درست نہیں، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ مسلمان کی نماز، مسلمان کی قربانی، مسلمان کا جینا اور مرنا، یہ تمام کے تمام چیز اللہ رب العالمین کے لیے ہی ہونی چاہیے۔ تو جب بھی ہم قربانی کریں تو ہمارا مقصد اس میں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی رضا ہو، ہمارا مقصد صرف اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنا ہو۔ لہٰذا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق قربانی کو ادا کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن